يا إلهي مولاي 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 کس سے مانگے کہا جائے کس سے کہے اور دنیا میں حاجت روا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے کون مقبول ہے کون مردود ہے بے خبر کیا خبر تجھ کو کیا کون ہے کون مقبول ہے کون مردود ہے بے خبر کیا خبر تجھ کو کیا کون ہے جب تولیں گے عمل سب کے میزان پر تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے کون سنتا ہے فریاد مظلوم کی کس کے ہاتھوں میں کنجی ہے مقصوم کی کون سنتا ہے فریاد مظلوم کی کس کے ہاتھوں میں کنجی ہے مقصوم کی رزق پہ کس کے پلتے ہیں شاہ و گدا اس احد کے سوا دوسرا کون ہے اولیاء تیرے محتاج رب کل تیرے بندے ہیں سب انبیاء اور رسل اولیاء تیرے محتاج رب کل تیرے بندے ہیں سب انبیاء اور رسل عزت کا باعث ہے نسبت تیری ان کی پہچان تیرے سوا کون ہے ہے خبر بھی وہی مبتدا بھی وہی نا خدا بھی وہی ہے خدا بھی وہی ہے خبر بھی وہی مب
مبتدا بھی وہی نا خدا بھی وہی ہے خدا بھی وہی جو ہے سارے جہانوں میں جلوہ نما اس احد کے سوا دوسرا کون ہے اہل فکر و نظر جانتے ہیں تجھے کچھ نہ ہونے پہ بھی مانتے ہیں تجھے اہل فکر و نظر جانتے تجھے کچھ نہ ہونے پہ بھی مانتے ہیں تجھے اے نصیر اس کو تو فضل باری سمجھ ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے اے صالحین اس کو تو فضل باری سمجھ ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے یا الہی مولاي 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 مولاي